आज इलेक्शन का दिन, अवाम की लंबी कतारें, ताकतवर वोट से और वोटर से डर गए, इंटरनेट को बंद कर दिया। नवाज शरीफ साहब ने किसको वोट डाला और वोट डालने के बाद पाक फौज से बड़ा मुतालबा किस नौयत का किया, जबकि बिलावल भुट्टो भी बोल पड़े। आज का दिन इलेक्शन के नाम। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। आज हम तकरीबन कोई 8 से 10 एपिसोड करेंगे और हर घंटे में आपके साथ हम जो हैं वो राब्ते में रहेंगे। और सबसे पहले आप बताइए कि आपने वोट किसको दिया, क्यों दिया और वोट डालने में किस तरह की दुश्वारी या आसानियाँ थी आपके लिए। सबसे पहला नुक्ता यह है कि आज इलेक्शन का दिन है, बहुत बड़ा दिन है। इसको हकीकी आज़ादी समझें, इसको अपना हक राय दही इस्तेमाल करने का दिन महसूस करें। जैसे भी हालात थे, जो भी चीज़ें थी, आज सुबह से फजर के बाद से देखा गया कि पूरे पाकिस्तान के अंदर अवाम की लंबी कतारें हैं। वोटर्स जो हैं वो बाहर निकले हैं, वोट वो देना चाहते हैं। अवाम के अंदर शऊर आ चुका, लेकिन ताकतवर जो थे वो वोट और वोटर से डर गए, जिसके बदले में उन्होंने इंटरनेट को बंद कर दिया। लोग फजर की नमाज़ पढ़ने के बाद कतारों में लगे। वहाँ पे एक बास लोग टोपियाँ PTI की और अपनी अपनी जमात के साथ वल्हाना मोहब्बत के इजहार के लिए भी उस तरह का हुलिया बनाकर आए। इंटरनेट की बंदिश सरेआम और खुलेआम की गई। इससे साफ जाहिर है कि मुल्क के अंदर किसी दहशतगर्दी का ख़तरा नहीं, बल्कि इस निज़ाम के अंदर इलेक्शन जो आज हो रहे हैं उसमें धांधली करना मकसूद है। लेकिन जिस तरह की सूरत हाल है, जिस तरह से हमने आवाम से और बाकी जगहों से सर्वे किया और हालात को जानने की कोशिश की, उसके मुताबिक लोग जो हैं वो बड़े बाजिद हैं और बेशुमार चीज़ों का बदला आज वो वोट देकर लेना चाहते हैं। ताहम बास जगहों के ऊपर पोलिंग एजेंट नहीं है, कई जगहों के ऊपर प्रिजाइडिंग ऑफिसर नहीं है और इस तरह के हालात पूरे पाकिस्तान के अंदर हैं। टर्न आउट बहुत ज़्यादा होना चाहिए था, ऐसी कोशिश भी मौजूद है, लेकिन वहाँ पर जो वोटिंग का प्रोसेस है उसको बड़ा स्लो किया गया। और पहले घंटे में, चूँकि सुबह पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 8 बजे वोटिंग होनी थी, लोग 6 और 7 बजे कतारों में लग गए थे। बहुत बड़ी कतारें हैं और पहले घंटे में तकरीबन 20 जगहों के ऊपर सिर्फ 100 वोट डाले गए। ख़वातीन जो हैं वो भी बड़ी तादाद में बाहर निकली हैं और ख़वातीन पाकिस्तान की टोटल आबादी का तकरीबन 50% हैं। और अगर ख़वातीन भी बाहर आई हैं और वोट दे रही हैं तो इस मीन्स कि बड़ी हद तक जो वोटर्स हैं, पाकिस्तान के जो अवाम हैं, वो इस इलेक्शन में अपना हक राय दी इस्तेमाल करेंगे और कर रहे हैं। अब जो इंटरनेट बंद किया गया है, इसके ऊपर बिलावल भुट्टो साहब ने भी मुतालबा किया है कि इसको खोला जाए और ये गलत चीज़ है। और बंद किसने किया है? बंद करने वाला एक ही अदारा है। और वो जब देख रहे थे कि वोटर इतनी तादाद में निकले हैं, हम कोई 10 लाख हैं टोटल, तो हम तो इनको संभाल नहीं सकते, तो आखिरी ऑप्शन उनके पास ये था कि इंटरनेट को बंद कर दो, पोलिंग स्टेशन के ऊपर पोलिंग को स्लो कर दो, वहाँ पे प्रिजाइडिंग ऑफिसर और पोलिंग एजेंट को जो है वो ना भेजा जाए। और इस तरह के हीले बहाने तलाश किए गए हैं। और डर और खौफ इस बात का है कि अगर ये इतनी बड़ी तादाद में जितने लोग आए हैं, इन सब ने वोट दे दिए और उसमें अगर किसी एक जमात को 60-70% वोट पड़ गए, तो आखिर हम कितनी धांधली करेंगे और ये आज़ाद उम्मीदवार जीत के तो फिर हमारे साथ क्या अमल होगा। तो अवाम की लंबी कतारों ने ताकतवरों को परेशान किया, वो वोट से डर गई और इंटरनेट की बंदिश का सबब ये बना। अब ये देखना है कि इस वक्त जो निगरान वज़ीर आज़म हैं अनवारुल्लाह काकड़ साहब, जो सिर्फ निगरान है और निगरानी भी करते हुए कुछ नहीं कर सकती, वो कहते हैं कि मुल्क के अंदर सिक्योरिटी के हालात बड़े ख़राब हैं, फलां चीज़ें हैं। आप 25 करोड़ आवाम के वज़ीर आज़म हैं, आज आप कि मुल्क में इलेक्शंस हो रहे हैं और ऐसे मौके के ऊपर आप इस तरह की अगर कोई बात जो है वो कह रहे हैं तो यकीनन आप गलत कर रहे हैं और इस मौके के ऊपर आपको ऐसे अल्फाज नहीं कहने चाहिए। वहीं पर आप देखिए कि नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने वोट डाला है और वो अपनी वोट डालते हुए अपने ही जमात के जो शेर का निशान है उसके ऊपर वोट नहीं डाल सके। उन्होंने इमरान खान साहब के साबका मुलाजिम कहें, उनके दोस्त कहें, उनके अब मौजूदा आरिफ कहें, ओन चौधरी साहब को वोट दिया है और उनका जो इंतहाबी निशान है वो कुछ और है। और
جس کی وجہ سے مسلم لیگ نون کے سربراہ اپنی ہی جماعت کے جو انتخابی نشان ہے اس شیر کے اوپر مور نہیں لگا سکے، چونکہ استحکام پاکستان پارٹی سے ان کی کوئی ڈیل ہے، کوئی بات چیت ہوئی جس کے تحت اتحاد ہوگا۔ لیکن اس کے ساتھ ایک بڑی خبر یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے جب ووٹ ڈالنے گئے تو وہاں پہ جب سیکیورٹی گارڈز کے حملے کے تحت پولنگ اسٹیشن کے اندر داخل ہوئے تو اسی سے ثابت ہوتا ہے کہ ملک کے اندر کس نوعیت کے انتخابات ہو رہے ہیں، اور باہر نکلے تو صحافیوں سے بات چیت ہوئی، غیر رسمی گفتگو اس کو کہتے ہیں، اس میں انہوں نے مطالبہ کیا، اور وہ مطالبہ جو ہے وہ فوج سے ہی کر سکتے ہیں، عوام سے تو کر نہیں سکتے، کیونکہ عوام تو ان کو ووٹ دیں کہ نہیں۔ تو ان کے الفاظ یہ تھے کہ خدا را مجھے مخلوط حکومت نہیں چاہیے، مجھے سادہ اکثریت چاہیے تاکہ میں اکیلے حکومت بنا لوں۔ یہ مطالبہ آخر وہ کس سے کر سکتے ہیں؟ انہی سے کر سکتے ہیں جو سب کو وزارت عظمیٰ کے منصب کے اوپر بٹھاتے ہیں، جن کی وجہ سے حکومتیں بنتی ہیں، جس کی وجہ سے حکومتیں گرتی ہیں۔ تو نواز شریف صاحب نے سادہ لفظوں میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے یعنی کہ فوج سے مطالبہ کیا ہے کہ آپ جو ہیں ہمیں مخلوط حکومت نہیں سادہ حکومت دیجیے۔ میاں صاحب یہ آپ کے الفاظ ایسے ہی ہیں جیسے کوئی بچہ جو ہے وہ کھیلنے کو چاند مانگ لے، کوئی شخص جو ہے وہ اس بات کا بچہ یہ مطالبہ کر دے کہ مجھے مرغی کا نہیں گھوڑے کا انڈا چاہیے، تو ایسے ہو نہیں سکتا۔ یہ جو انتخابات آج ہو رہے ہیں اس سلسلے میں بڑی بڑی کانفرنسیں ہوں گی، اندر بیٹھ کے خفیہ میٹنگز ہوں گی، ہر ایک ادارہ اپنے طور کے اوپر سوچے گا، اور سب سے اہم بات یہ ہوگی کہ ہم نے آزاد امیدوار اگر آگے تو کہیں اعجاز الحق کو اس کا سربراہ بنانا ہے، بلاول کو وزیر اعظم بنانا ہے، میاں صاحب کو بنانا ہے، یا پھر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ یس مین بنیں گے، تو کس کو کس طرف کیا چیز دینی ہے۔ یہ ثابت ہوا آج کے دن کے جس طرح سے ووٹرز باہر نکلے ہیں، جس طرح سے وہ ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں، اگر اس طرح سے ووٹ ڈال دیے گئے تو میاں صاحب کی یہ جو گھوڑے کا چاند انڈا مانگنے کی بات ہو رہی ہے یہ ان کو بات ان کی قبول ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ لیکن پاکستان کے اندر طاقتور حلقے جو ہیں وہ جو چاہیں جیسے چاہیں چیزیں کر سکتے ہیں۔ اس میں ایک نقطہ ان کو اگر سمجھ آ گیا کہ آپ نے اس پارٹی کا کچمبر نکالا، آپ نے رسک لیا، آپ اس رسک میں کامیاب ہوئے، ان کامیابیوں کے باوجود اگر آج عوام جو ہیں وہ باہر نکلے ہیں، کسی خوف میں نہیں ہیں، اور تمام چیزوں سے خوف سے عاری ہوتے ہوئے اگر وہ ووٹ 70-80% ایک جماعت کو دے دیں، اس کے بعد بے شک آپ دھاندلی کر رہے ہیں، لیکن آپ کو صرف یہ سمجھ آ جائے کہ عوام جو ہیں انہوں نے 70-80% ووٹ ان کو دیے ہیں، تو انہیں ایک بات کا ادراک سختی سے ہو جائے گا کہ عوام جو ہیں وہ آج بھی کسی اور کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اگر عوام اس کے ساتھ کھڑے ہیں جس کی یہ مخالفت کرتے ہیں تو یہ لوہے پہ لکیر ہے، اور یہ سرعام لکھا ہوا ہے کہ اگر عوام جس کا ساتھ دے رہے ہیں آپ ان کی مخالفت کریں گے تو پھر آپ کی بھی کوئی حیثیت نہیں۔ اور جب یہ بات ان کو سمجھ میں آ گئی تو اس کے بعد یقیناً کچھ دماغ میں بوسا نہ بھرا ہوا تو پھر ان کو سمجھ آئے گی کہ ہمیں اس سے مزید آگے کوئی اور حرکت نہیں کرنی چاہیے، تو لہٰذا بعض چیزوں کو مان لینا چاہیے۔ عمران خان کو جیل میں کس طرح کی اپڈیٹس مل رہی ہوں گی؟ انٹرنیٹ کی بندش ہے، ہاں وائی فائی جو ہے وہ پاکستان کے اندر چل رہا ہے، باقی اداروں کا اپنا نظام وائرلیس کے ذریعے چل رہا ہے، وہاں سے کچھ ویڈیوز بھی آئی ہیں جو آپ پیچھے ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، اور کئی جگہوں پہ لڑائی دنگ فساد بھی ہوا، کئی خواتین کی پولنگ سٹیشن کے اوپر مرد حضرات دیکھے گئے، وہ کس ادارے سے تھے، وہ کون تھے، لوگ ویڈیو بنا رہے ہیں، ان سے سوالات پوچھ رہے ہیں بھائی آپ کون ہیں اور یہاں پہ کیوں آئے۔ تو بلاول بھٹو صاحب نے جو مطالبہ کیا ہے کہ انٹرنیٹ کو کھولو، تو بلاول بھٹو صاحب کی بات کون سنے گا، کیسے سنے گا، کیوں سنے گا، کیا ہوگا؟ اس سلسلے میں مختلف چیزیں جو ہیں وہ آ رہی ہیں۔ میں غلام نہیں مرنا چاہتا ہوں، ایک بزرگ ماں مرنا چاہتی ہوں، ایک بزرگ ماں کو کندھوں پر لایا گیا، اور پی ٹی آئی کے جھنڈے انہوں نے رکھے ہیں، اور مختلف طرح کی چیزیں جو ہیں وہ آج سوشل میڈیا کی زینت بنی، اس کے اوپر ہم نے دیکھا، اور وہ اس طرح کے الفاظ لکھے گئے تھے جن کو یہاں پہ ہم مینشن کر دیتے ہیں، اور یہ یا اللہ ہماری حفاظت کرنے والوں سے ہماری حفاظت فرما۔ یہ اس ضمن میں چیزیں کہی جا رہی ہیں کہ اگر ملک کے اندر صاف اور شفاف انتخابات کروانے ہیں تو انتخابات فوج کی نگرانی میں ہونے چاہیے، اور پہلی بار عوام کو پتہ چلا کہ جو انتخابات فوج کی نگرانی میں ہوتے ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں اور کس نوعیت کے ہوتے ہیں۔ تو یہ آج کا پہلا ایپیسوڈ تھا، جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔